بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ تمام دوست خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دعا ہے اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. تو دوستان محترم, ایسی خواب آئی کہ جس کے اندر آپ نے لڑکی کو دیکھا, گنواری لڑکی یا چھوٹی بچی کو دیکھا, تو اس کی تعبیر آخر کیا ہو سکتی ہیں؟ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو پھر اس کی تعبیر کیا ہے؟ اگر آپ گنوارے ہیں تو اس کی پھر تعبیر کیا بن رہی ہے؟ دوستان محترم, زندگی کے ایسے مراحل کہ جب آپ جوانی کی حالت میں ہیں, آپ کے اوپر جوانی کا غلبہ ہے, تو آپ کسی لڑکی کے عشق میں مبتلا ہیں, دن بھر آپ کال کرتے ہیں, دن بھر آپ اس سے بات کرتے ہیں, یہ تو غلط بات ہے, لیکن یہ خیالات کی میں بات کر رہا ہوں کہ ایسی خواب آتی ہے تو خیالات بھی ہو سکتے ہیں. تو پھر آپ نے دن کو جب اس سے بات کی ہے تو رات کو وہی لڑکی خواب کے اندر آ گئی, تو یہ خیالات ہیں, ان کی کوئی بھی تعبیر نہیں بن رہی. لیکن اگر آپ کے خیال میں بھی نہ تھا, ہفتے کے اندر یا مہینے کے اندر آپ نے کسی سے بات, کسی لڑکی سے بات بھی نہیں کی غیر محرم سے, تو پھر اگر کوئی خوبصورت لڑکی آپ گنوارے ہیں تو خواب میں آ گئی, تو پھر اس کی تعبیر کیا بن رہی ہے؟ دوستان محترم, اس سے پہلے ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کیا کریں, اور ایک اچھا سا پیارا سا محبت بھرا کمنٹ بھی کیا کریں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. تو دوستان محترم, اگر یہ خواب آپ نے دیکھا, خوبصورت لڑکی ملی, تو اس کی تعبیر یہ بنتی ہے خوب راحت و نعمت زندگی کے اندر پائے گا, اور ایک خوبصورت حسینہ لڑکی آپ کو ملنے والی ہے. اگر لڑکی نے یہ خواب دیکھا, اگر لڑکی کی کسی لڑکے کے ساتھ کوئی فرینڈ شپ بھی نہیں ہے, کوئی بات بھی نہیں ہے, تو پھر ایسی خواب دیکھی تو لڑکی بھی جو ہے اس خوب نعمت اور راحت پائے گی, اور زندگی میں چین اور سکون آنے والا ہے. اس کی تعبیریں یہی بن رہی ہیں. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو پھر آپ نے ایسا خواب دیکھا کہ جس کے اندر آپ نے خوبصورت لڑکی کو دیکھا, تو پھر یہ تعبیر بن رہی ہے کہ خوبصورت لڑکی پیدا ہونے والی ہے, اللہ آپ کو اپنی رحمت سے نوازنے والے ہیں. یہی تعبیریں بنتی ہیں. اگر شادی شدہ عورت نے دیکھی لڑکی خوبصورت, تو یقین جانیے کچھ دولت, کچھ مال آنے والا ہے. یہی تعبیریں بنتی ہیں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. تو ضرور ویڈیو کو تمام دوستوں تک شیئر کیجیے.